अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल खौफनाक एंड फिक्शन नॉवेल्स बाय नादिया। आई होप कि आप खुश होंगे और खैरियत से होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए आज की खौफनाक और पुरस्कार कहानी को शुरू करते हैं। सिद्दीक साहब अपना घर बेचकर दुबई जा रहे हैं फैमिली के साथ। हाशिम अपनी बीवी को ऑफिस से घर आकर बताने लगा। खैरियत, अचानक क्या हुआ? सबरीना हैरानगी से बोली। पता नहीं, बोल रहे हैं कि वहीं अपने बीवी बच्चों के साथ सेटल हो रहे हैं। हैरान तो मैं भी हूँ कि अचानक हुआ क्या है सिद्दीक साहब को। अच्छा खासा अपना घर छोड़कर दुबई जा रहे हैं, जबकि इतनी चाह से उन्होंने अपना घर बनाया था। हाशिम बोला। हाशिम जिस ऑफिस में काम करता था, सिद्दीक साहब इस ऑफिस में सीनियर थे और एक अरसे से इधर जॉब कर रहे थे। अब जो उन्होंने अचानक जाने का कहा तो हर फर्द हैरान था इनके जाने की खबर सुनकर। एक खुशखबरी है हाशिम, बीवी के हाथ से चाय का कप लेते हुए बोला। वो अपना घर नहायत सस्ते दामों बेच रहे हैं और मैंने इनसे बात की है कि मैं वो घर खरीदना चाहता हूँ। क्या वाकई वाकई वो घर हम ले सकते हैं? सबरीना खुशी से चूर लहजे में बोली। हाशिम, इनका बंगला तो मुझे हद से ज़्यादा पसंद है। मैं सोचा करती थी कि काश मेरा घर भी ऐसा हो। सबरीना को बच्चों की तरह खुश होता देख के हाशिम भी मुस्कुरा दिया। क्या वाकई मम्मा, हम सिद्दीक अंकल वाले घर में शिफ्ट हो जाएंगे? मीना और अरीशा खुश होते हुए बोली। दोनों स्कूल से जब आईं तो सबरीना इन दोनों को बताने लगी, जिस पर वो दोनों बेतहाशा खुश थीं। हाशिम की 2 ही बेटियां थीं जो स्कूल में चौथी जमात में पढ़ रही थीं। वो घर कितना प्यारा और बड़ा है ना, खासकर इस घर का लॉन कितना खूबसूरत है, और ये घर तो इतना छोटा सा है। मीना नाक चढ़ाते हुए बोली। बेटा, इसे नहीं बोलते, बुरी बात होती है। इंसान जहाँ रहता है इस जगह को कभी बुरा नहीं बोलते। सबरीना बेटी की बात पर उसे समझाते हुए बोली। सॉरी मम्मा, आइंदा नहीं बोलूँगी। मीना शर्मिंदा होते हुए माँ से बोली, जिस पर वो मुस्कुरा दी। अच्छा जी, आज से वो घर आपका हुआ। सिद्दीक साहब हाशिम के हाथ में घर की चाबी देते हुए बोले। वो हाशिम के घर आए हुए थे इसे घर की चाबी देने, और अब इससे इजाज़त लेते हुए खुदाफिज कहते हुए चले गए। चलो बेगम चलें, वो कमरे में आते हुए बोला, जहाँ बीवी बच्ची तैयार बैठी थीं चलने के लिए। हाशिम ने भी अपना घर बेच दिया था और अब वो लोग सिद्दीक साहब वाले घर शिफ्ट हो रहे थे। घर से निकलते हुए हाशिम और सबरीना घर को अलविदाई नज़रों से देखने लगे। भला वो 2 कमरों का घर था, मगर इस घर में इनकी बेहतरीन यादें और खुशियाँ जुड़ी हुई थीं। आंखों की नमी साफ करते हुए वो लोग निकल गए। गाड़ी कार पोरिश में आकर रुकी। बच्चे खुशी से चहकते हुए लॉन में लगे फूलों की जानिब भागे। सबरीना भी पुरशौक नज़रों से घर का जायजा लेने लगी। खूबसूरत लॉन में लगे झूले, छोटा सा कारपोरेट घर की पिछली जानिब बना सर्वेंट क्वार्टर, फिर अंदर घर में दाखिल होते ही सफ़ेद चमकते हुए टाइल, कुशादा टीवी लाउंज, बड़े बड़े 4 बेडरूम, एक डाइनिंग रूम और इसके बराबर ड्राइंग रूम। टीवी लाउंज के सामने बना अमेरिकन तर्ज का किचन और ऊपर छत थी। इनकी फैमिली के लिए वो घर बहुत बड़ा था। सबरीना की खुशी का ठिकाना न था। उसने ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि किस्मत इस तरह से मेहरबान होगी। खुश तो हाशिम भी बहुत था। बच्चों का भी नए घर में दिल लग गया था। उन्हें इस घर में आए 1 माह हो गया था। सब कुछ नॉर्मल रूटीन में आ चुका था। बच्चे स्कूल और हाशिम ऑफिस चला जाता था। एक रोज़ काम से फारिग होकर सबरीना घर के किसी काम से सर्वेंट क्वार्टर के पास चली आई, मगर वहाँ से पलटते हुए बदबू का भपका उसकी नाक से टकराया। बदबू इस कदर नागवार थी कि उसने बेसाख्ता नाक पर हाथ रख लिया। ये बदबू आ कहाँ से रही है? सबरीना ज़ेर लब बोलते हुए इर्द गिर्द देखने लगी कि इसकी नज़र क्वार्टर के पिछले हिस्से की तरफ गई। जब घर लिया था इन लोगों ने, तभी देखा था ये हिस्सा जहाँ पर पहले मालिक मकान ने काट कबाड़ का सामान डाला हुआ था। इत्तेफाक से फिर इस हिस्से की जानिब आना नहीं हुआ था। सबरीना कुछ सोच के इधर चली आई, जहाँ पर लकड़ियों का सामान पड़ा था। थोड़े फासले पर कीचड़ का छोटा सा दलदल बना हुआ था और इसी दलदल में से एक दरख्त निकल रहा था। इस अजीबोगरीब दरख्त को देखकर सबरीना को हैबत सी तारी हो गई। वो बदबू इस कीचड़ से बने दलदल से ही आ रही थी। वो बहुत गौर से इस काले स्याह कीचड़ के दलदल को देख रही थी कि इसे लगा किसी ने बहुत जोर का इसे धक्का दिया हो। वो बमुश्किल खुद को बचा पाई, वरना वो औंधे मुंह कीचड़ में जाकर गिरती। मम्मा मम्मा, आप यहाँ हो? हम कब से आपको ढूंढ रहे हैं। मीना उसका हाथ पकड़ के बोली, जिस पर वो उछल सी गई। हाँ चलो, वो इसका हाथ पकड़ के आगे बढ़ गई। अभी लॉन तक ही पहुंची थी कि सामने मेन गेट से
دونوں بچیاں اندر آ رہی تھیں۔ اس نے گھبرا کر خوفزدہ ہوتے ہوئے اپنے ہاتھ کی جانب دیکھا جہاں اب کوئی بھی نہ تھا۔ وہ خوفزدہ سی بچیوں کو لے کر اندر چلی آئی۔ اف، وہ کون تھا؟ پھر وہ لنچ کرتے ہوئے مستقل سوچ رہی تھی کہ گھر کی گھنٹی بجی۔ وہ دروازے پر جا کر دیکھنے لگی۔ ملازمہ کی ضرورت ہے آپ کو؟ کیا میں آپ کے یہاں ملازمت کر سکتی ہوں؟ کیونکہ میں پہلے صدیق صاحب کے ہاں بھی کام کرتی تھی، تو تب جب وہ گھر چھوڑ رہے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ میں آپ سے ضرور پوچھوں، کیا پتہ آپ کو کام کی ضرورت ہو۔ ہاں، اندر آ جاؤ، اندر آؤ۔ صبرینا کو ویسے بھی کام والی کی ضرورت تھی۔ اس نے ہاشم سے بات کر کے اسے فل ٹائم پر رکھ لیا اور سرونٹ کوارٹر میں اس کو رہائش دے دی تھی۔ اس کا نام ندرت تھا۔ ندرت کے آنے سے صبرینا کو بہت آسانی ہو گئی تھی۔ شام کے وقت وہ ہاشم کے ساتھ لان میں بیٹھی چائے پی رہی تھی کہ ہاشم کی نظر چھت پر پڑی جہاں کوئی عورت کھڑی تھی۔ یہ کون ہے؟ وہ غور سے دیکھتے ہوئے بولا۔ ارے ندرت نہ ہو، صبرینا بولی، مگر سامنے سے آتی ندرت کو دیکھ کر وہ حیران رہ گئی۔ تم ابھی اوپر تھی؟ صبرینا ندرت سے پوچھنے لگی۔ نہیں باجی، میں تو باورچی خانے میں تھی۔ ندرت کے بولنے پر ہاشم اور صبرینا کی نگاہ اوپر اٹھی جہاں اب کوئی بھی نہ تھا۔ ہاشم، کوارٹر کا پچھلا حصہ تو صاف کروا دیں، بہت بدبو آتی ہے وہاں سے۔ صبرینا کے بولنے پر پاس کھڑی ندرت ان دونوں کو دیکھنے لگی۔ ہاں، میں بھی سوچ رہا ہوں کل صبح کسی کو بلا کر اس کیچڑ کے دلدل کو صاف کروا لوں، ہاشم اس کی بات پر بولا۔ رات ندرت کوارٹر میں چلی گئی۔ صبرینا کو چائے کی طلب ہو رہی تھی۔ وہ باورچی خانے میں آ کر چائے بنانے لگی تو اسے محسوس ہوا کہ جیسے کسی نے اس کے بال پکڑ کر ہلکے سے کھینچے ہوں۔ اس نے تیزی سے پلٹ کر دیکھا تو کوئی بھی نہ تھا۔ ہو سکتا ہے یہ میرا وہم ہو، وہ خود کو تسلی دیتے ہوئے بولی۔ چائے بنا کے ٹی وی لاؤنج سے گزر کر بیڈ روم کی جانب بڑھنے لگی تو اسے لگا کہ کوئی عورت لاؤنج کا دروازہ کھول کے باہر گئی ہو کہ ندرت۔ اس وقت وہ وہیں پاس ہی ٹیبل پر چائے کا کپ رکھ کے باہر کی جانب بڑھی۔ وہ عورت سرونٹ کوارٹر کی طرف جا رہی تھی۔ صبرینا تیز تیز قدموں سے اس کے پیچھے جانے لگی۔ وہ عورت کوارٹر کے پچھلے حصے کی جانب مڑ گئی۔ یہ کہاں جا رہی ہے ندرت؟ وہ حیرانگی سے اسے درخت کی جانب بڑھتا دیکھ کے بولی۔ باجی کیا ہوا؟ یہاں کیوں ایسے کھڑی ہیں؟ پیچھے سے آتی ندرت کی آواز پر صبرینا خوف سے اچھل گئی۔ تم یہاں؟ وہ اپنے پیچھے کھڑی ندرت کو دیکھنے لگی اور پھر تیزی سے پلٹ کر سامنے درخت کی جانب دیکھا مگر اب وہاں کوئی بھی نہ تھا۔ ہاں، میں کوارٹر میں تھی مگر میں نے کھڑکی سے آپ کو جاتا دیکھا تو آپ کے پیچھے چلی آئی۔ پھر وہاں کون گیا؟ صبرینا خوف زدہ سی ہوئی، درخت کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولی۔ کوئی نہیں گیا، وہ آپ کا وہم ہے، ندرت اس کو اطمینان دلاتے ہوئے بولی۔ آپ اندر جائیں باجی، رات بہت ہو گئی ہے۔ ندرت کے بولنے پر صبرینا نے اپنے قدم اندر کی جانب بڑھا دیے مگر اس کو محسوس ہوا جیسے کوئی اس کی پشت کو گھور رہا ہو۔ صبرینا کے جانے کے بعد ندرت درخت پر بیٹھی بوڑھی عورت کو دیکھ کے زمائنی انداز میں مسکراتی ہوئی اپنے کوارٹر کی جانب بڑھ گئی۔ میں کیا کروں ہاشم سے بولوں یا نہیں؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ مجھے اس گھر میں کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا۔ اتنی مشکل سے اتنا اچھا گھر ملا اور اب میں یہ سب کہہ کر ہاشم کو پریشان کر دوں کہ مجھے اس گھر میں کچھ لگتا ہے۔ اف، کس مشکل میں گرفتار ہو گئی ہوں۔ وہ بیٹھ کر مستقل سوچ رہی تھی۔ ہاشم کب کا سو گیا تھا۔ اس نے اس کو اٹھانا مناسب نہیں سمجھا۔ سوچتے سوچتے اس کی بھی آنکھ لگ گئی۔ اگلے دن ہاشم نے وہ کیچڑ سے بنا دلدل صاف کروا دیا۔ وہ دلدل کیچڑ پڑے پڑے اتنا گہرا ہو گیا تھا کہ اس دلدل میں کوئی چھوٹا بچہ بھی بآسانی اندر جا سکتا تھا مگر کچھ دن بعد ان کی حیرت کی انتہا نہیں رہی جب اسی جگہ پھر وہی کیچڑ کا دلدل بن گیا تھا جس پر ان دونوں کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ اتنے دن ہو گئے ہم کہیں گئے نہیں۔ آج تو اتوار ہے پاپا، ہمیں کہیں تو لے چلیں۔ ناشتے کے بعد مینا عریشہ باپ سے ضد کرنے لگیں۔ ٹھیک بول رہے ہیں بچے، ہم کب سے گھر سے نہیں نکلے۔ چائے پیتی صبرینا شوہر کو دیکھتے ہوئے منہ بناتی ہوئی بولی۔ ارے بیگم، پہلے بولنا تھا نا، اتنی خفگی کی کیا بات ہے؟ ہاشم شوخی سے انہیں چھیڑتے ہوئے بولا۔ چلو ایسا کرتے ہیں، پہلے سمندر پر چلتے ہیں، پھر کہیں اچھا سا لنچ اور پھر تم سب کو شاپنگ بھی کراؤں گا۔ یاہو، پاپا آپ گریٹ ہیں، عریشہ اور مینا باپ کو پیار کرتے ہوئے بولی۔ بیگم صاحبہ میں گھر چلی جاؤں اپنے؟ آپ لوگ بھی جا رہے ہیں، کل تک آ جاؤں گی، ندرت ان کو دیکھتے ہوئے بولی۔ چلو ٹھیک ہے، چلی جا، صبرینا اسے اجازت دیتے ہوئے بولی۔ رات 8 بجے تک وہ لوگ تھکے ہارے گھر میں داخل ہوئے۔ ٹی وی لاؤنج کا دروازہ کھول کے ابھی وہ لوگ اندر داخل ہی ہوئے تھے کہ عریشہ کی چیخ پر وہ تینوں ڈر گئے۔ مما یہ کیا ہے؟
वो ज़मीन की जानिब देखते हुए बोली। ज़मीन पर पड़े कीचड़ के पाँव के बड़े बड़े निशान देखकर वो सब खौफजदा हो गए। ये निशान हाशिम लाउंज का दरवाज़ा खोल के बाहर आया और इस निशान को देखते हुए आगे बढ़ने लगा। आप लोग अपने कमरे में जाओ, ऐसी कोई बात नहीं। सबरीना इन दोनों को इनके कमरे में भेज के हाशिम के पीछे गई। वह हैरानगी से इन पैरों के निशान को देखती हुई आगे बढ़ रही थी। वो निशान क्वार्टर के पिछले हिस्से से कीचड़ के दलदल के पास से आ रहे थे। हाशिम लब भींचे खड़ा था। ऐसा मालूम होता है सबरीना, कोई कीचड़ में से पैर डालकर निकला हो, वह आहिस्तगी से बोला। सबरीना ने डर कर उसका हाथ मजबूती से पकड़ लिया। अंदर चलो, मुझे डर लग रहा है, वो घबराए हुए लहजे में बोली। वो निशान टीवी लाउंज में आके खत्म हो गए थे। हाशिम वॉशरूम में शावर लेने चला गया था। सबरीना भी चेंज करके बेड की जानिब बढ़ गई। थकन से बुरा हाल था सबका। बच्चे भी अपने कमरे में सो गए थे, मगर सबरीना का दिमाग माउफ हो रहा था। तुम कुछ मत सोचो, अभी सो जाओ। हाशिम टॉवल से बाल सुखाते हुए बेड पर लेटते हुए इसे तसल्ली देते हुए बोला। वह इस बात में सर हिलाकर करवट बदलकर सोने की कोशिश करने लगी और कुछ देर बाद ही नींद की वादियों में उतर गई। सबरीना की आंख सोते में प्यास की शिद्दत से खुली। उसकी नज़र दीवार पर लगी घड़ी की जानिब पड़ी जो 3 बजा रही थी। उठकर साइड टेबल पर रखे जग से पानी गिलास में उंडेलकर पीने लगी। गिलास रखते हुए उसकी निगाह बेड के पास पड़ी तो उसके जिस्म में सनसनी सी दौड़ गई। वो कीचड़ से बने निशान इसके बेड के पास थे। बेड के नीचे से निकलते हुए सफ़ेद बालों को देखते हुए वो अचानक झुक के इन बालों को खींचने लगी। इसे वो बाल बहुत भारी लगे। उसने पूरी ताकत से जैसे ही इन बालों को खींचा, इन बालों के साथ एक मकरू बूढ़ी औरत का वजूद भी घिसटता हुआ चला आया, जिस पर इसकी चीखों से पूरा घर गूंज उठा। क्या हो गया हाशिम? क्या हो गया? हाशिम बुलबुलाते हुए उठा। बच्चे भी उसके कमरे में चले आए और अब डर के माँ को देख रहे थे। हाशिम वो सबरीना हाशिम के सीने से लगी दोनों हाथों में अपना सर छुपाए खौफ से बस रोए जा रही थी। अरे वो यहाँ तो कुछ भी नहीं, वो इसकी आंखों से हाथ तटाते हुए बोला। वो मैंने यहाँ एक भयानक चेहरे की बूढ़ी औरत देखी थी, वो हिचकियों से रोते हुए बोली। चुप हो जाओ, देखो बच्चे डर रहे हैं, वो इसके कान में आहिस्तगी से सरगोशी करते हुए बोला। बच्चे सहमे हुए माँ को देखे जा रहे थे। हाशिम ने बच्चों को इनके कमरे में भेज दिया, ये कहकर कि आपकी मम्मा ने कोई डरावना ख्वाब देख लिया है। काफ़ी देर बाद जाकर सबरीना सोई, मगर हाशिम की नींद उड़ चुकी थी। वो घर में होने वाले वाक़या से अब परेशान था। बाजी, एक बात बोलूं, अगर आप बुरा ना माने तो? शुभ नुसरत टेबल की डस्टिंग करते हुए कुछ झिझकते हुए सबरीना से बोली। आप कुछ परेशान हैं, आपके चेहरे से लग रहा है। इसकी बात पर सबरीना को लगा कोई हमदर्द मिल गया हो। इसकी आंखों में आंसू आ गए। बाजी, रो क्यों रही हैं? नुसरत बोली। मैं बहुत परेशान हूँ नुसरत, मुझे लगता है इस घर में कोई आसेब है और मुझे सबसे ज़्यादा खौफ इस कीचड़ से बने दलदल से आता है। वो बार बार हाशिम से साफ करवा चुकी हूँ, मगर न जाने कैसे वो कीचड़ का दलदल फिर बन जाता है। फिर वो इसे कल रात होने वाले वाक़यात बताने लगी। मेरा दिल कहता है कि वो जो कोई भी है, इसका ताल्लुक इस कीचड़ और दरख्त से है। बस मेरा दिल तो डरता है कि मेरे बच्चों को कोई नुकसान न पहुँचे। बाजी, आपके बच्चों को कुछ नहीं होगा, ये आप बेफिक्र रहो, मगर मेरी बात मानो तो जितनी जल्दी हो सके ये घर खाली कर दो। क्या कह रही हो नुसरत? घर खाली कर दूं? नुसरत की बात पर सबरीना सदमे की कैफियत में बोली। हाँ बाजी, जब बात प्यारों की जान पर आ जाए तो अपनी अजीज तरीन चीज़ों की कुर्बानी देना बेहतर होता है। नुसरत की बात पर सबरीना चुप सी हो गई। सबरीना, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, चाय कमरे में लेकर आओ। हाशिम ऑफिस से घर आया तो बच्चों के पास बैठी लॉन में बातें करती सबरीना से बोला। वो चाय लेकर कमरे में चली आई और उसके बराबर बेड पर बैठ गई। तुम जानती हो, आज मुझे बहुत अफसोस हो रहा है। मुझे हैरत हो रही है कि लोग कैसे अपनी जान को बचाकर दूसरों की जान से खेल जाते हैं। क्या हुआ है हाशिम, सब ठीक तो है? वो फिक्रमंदी से शौहर के कंधे पर हाथ रखते हुए बोली। आज जब मैं ऑफिस गया तो मैं बेहद परेशान था। अमजद भाई मुझे मिले, जो सिद्दीक साहब के पुराने दोस्त हैं। मुझसे पूछने लगे कि मैं इतना परेशान क्यों हूँ। मैंने बताया, जब से सिद्दीक साहब का घर लिया है बस कोई ना कोई बात होती रहती है। तो वो बोले, सिद्दीक ने तुम्हें बेचा है वो घर? इनकी हैरानगी पर मैं भी चौंका। तब वो बताने लगे कि वो घर तो है ही आसिफ ज़दा, और ख़ास कर क्वार्टर के पिछले हिस्से में जो कीचड़ का दलदल और वो दरख्त तो बाकायदा चुड़ैल का मस्कन है।
پہلے اس درخت کے اثرات وہیں تک تھے، مگر بعد میں وہ گھر کے ہر حصے میں پھیل گئے، جس کی وجہ سے گھر میں ہر وقت خوف و ہراس پھیلا رہتا تھا۔ وہ اثرات بھی گندے ہیں، تبھی تو صدیق وہ گھر چھوڑ کر یہاں سے چلا گیا، کیونکہ اس کے بچے بہت بیمار ہو گئے تھے۔ اگر مجھے پتا ہوتا کہ وہ گھر تم لے رہے ہو تو میں تم کو وہ گھر کبھی نہ لینے دیتا۔ صبرینہ، ان کو اپنی اولاد کتنی عزیز ہے، مگر دوسرے کی اولاد کے بارے میں خیال بھی نہ آیا۔ ہاشم کی بات پر صبرینہ کو اپنے چھوٹے سے گھر کا چین و سکون یاد آنے لگا، جہاں صحیح معنوں میں زندگی مسکراتی تھی۔ میں جا کر ذرا بچوں کو دیکھوں، وہ کہتی ہوئی کھڑی ہو گئی اور لان میں چلی آئی، جہاں ندرت کے ساتھ دونوں بچیاں کھیل رہی تھیں۔ ندرت دونوں بچیوں کا بے حد خیال رکھتی تھی اور بچیاں بھی بہت قریب ہو گئی تھیں ندرت کے ساتھ۔ چلو بھائی اندر چلو، مغرب ہونے والی ہے۔ صبرینہ کے کہنے پر سب اندر کی جانب چل دیے۔ رات میں ہاشم ٹی وی لاؤنج کے صوفے پر بیٹھا آفس کا کام کر رہا تھا۔ سب سو چکے تھے۔ کام سے فارغ ہوا تو گھڑی 2 بجا رہی تھی۔ اس نے سر صوفے کی پشت سے لگا لیا اور اس کی آنکھ لگ گئی۔ سوتے میں اسے ایسے محسوس ہوا کہ کوئی صوفے پر آ کر بیٹھا ہو۔ صبرینہ، وہ نیم غنودگی میں بولا، پھر وہ دھیرے سے مسکرا دیا، مگر اگلے ہی پل ناگوار بدبو کا بھپکا اس کے ناک سے ٹکرایا تو اس نے جھٹ سے آنکھیں کھول دیں۔ ہاشم کو لگا اس کا سانس خوف سے سینے میں اٹک گیا ہو۔ بھیانک چہرے کی ایک بڑھیا اس کے کندھے پر سر رکھے بیٹھی تھی۔ پورے ٹی وی لاؤنج میں کیچڑ کے پاؤں کے نشانات چھپے ہوئے تھے۔ وہ دعائیں پڑھتا ہوا تیزی سے کھڑا ہوا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ چڑیل دروازہ کھول کے باہر کی جانب چلی گئی۔ وہ پسینے میں شرابور، سر تھامے دونوں ہاتھوں سے کھڑا تھا۔ پھر وہ کسی نتیجے پر پہنچ کر کمرے سے باہر نکل آیا۔ کیسے آنا ہوا آج بیٹے؟ وہ شاہ معین کے سامنے عقیدت سے بیٹھا تھا۔ شاہ جی، ایک مسئلے کے سلسلے میں حاضر ہوا ہوں۔ ہاشم اپنے استاد شاہ صاحب سے مخاطب ہوا۔ شاہ معین روحانی بزرگ تھے اور ہاشم کے استاد محترم بھی۔ ہاشم کو انہوں نے بچپن میں قرآن پاک بھی پڑھایا تھا۔ اب اس وقت ہاشم کو اپنے استاد کا ہی خیال آیا تھا اور ان کو اپنا مسئلہ بتایا اس نے، جس پر انہوں نے اگلے دن اس کے گھر آنے کی حامی بھر لی۔ اگلے دن شام کے وقت وہ اس کے گھر پر موجود تھے۔ وہ ان کو گھر کے پچھلے حصے کی جانب لے آیا۔ وہ کافی دیر کھڑے اس درخت اور دلدل کو دیکھتے رہے، پھر آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھنے لگے۔ تھوڑی دیر بعد آنکھیں کھول کے وہ ہاشم کو دیکھنے لگے۔ میں آج رات ہی عمل کروں گا۔ ٹھیک ہے استاد محترم، ابھی رات ہونے میں وقت ہے، آپ اندر چلیے۔ وہ ان کی بات پر ان کو اپنے ساتھ اندر گھر کی جانب لے آیا۔ یہ میری بیٹیاں ہیں، وہ لان میں ندرت کے ساتھ جھولے پر بیٹھی اپنی بیٹیوں کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولا۔ ماشاء اللہ، خوش رکھے اللہ۔ وہ بچوں کو دعا دیتے ہوئے آگے بڑھ گئے۔ ندرت ان کو دیکھ کر بری طرح سے گھبرائی تھی، مگر وہ اسے نظر انداز کر کے آگے بڑھ گئے۔ دراصل وہ کیچڑ کا دلدل اور وہ درخت چڑیل کا مسکن ہے، جس کی وجہ سے وہ چڑیل تمہارے پورے گھر پر حاوی ہو رہی ہے۔ اب بس دعا کرو اللہ سے، اور اللہ اس شیطانی چڑیل سے تم لوگوں کو نجات دے۔ بہتر ہوگا بچوں کو کسی عزیز کے ہاں آج کی رات بھیج دو۔ استاد جی کے حکم پر صبرینہ نے بچیوں کو اپنی بہن کے گھر بھیج دیا۔ رات کے وقت شاہ صاحب نے پورے گھر کا حصار باندھا اور اس درخت کے پاس چلے آئے اور ایک دائرہ بنا کے اس میں ہاشم کو لے کر کھڑے ہو گئے۔ اس دائرے سے باہر مت نکلنا، اور پھر قرآنی آیت کا ورد کرتے ہوئے پانی کی بوتل سے پانی اس درخت پر چھڑکنے لگے۔ پانی کے پڑتے ہی اس درخت سے مکروہ آوازیں آنے لگیں، جس پر ہاشم کافی گھبرا گیا۔ اندر رہنا، باہر مت جانا، ورنہ تمہاری جان کو خطرہ ہے، وہ اسے خبردار کرتے ہوئے بولے۔ استاد صاحب سامنے کا منظر دیکھ کے ہاشم کے لبوں سے سرسراتی ہوئی سی آواز نکلی۔ وہی چڑیل درخت سے اتر کر دلدل میں اتر گئی اور پھر اس دلدل سے نکل کر ان کی جانب پنجوں کے بل بڑھنے لگی۔ ہاشم خوفزدہ سا ہو کر پیچھے ہٹنے لگا۔ خبردار جو باہر نکلے، یہ تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی جب تک تم اس حصار میں ہو، وہ ہاشم کو دیکھتے ہوئے بولے۔ وہ چڑیل اس حصار کے گرد گول گول گھومنے لگی۔ یہ میرا گھر ہے، میں نہیں جاؤں گی یہاں سے، وہ حصار کے گرد چکر لگاتے ہوئے بولی، اور پھر جیسے ہی زور زور سے پڑھتے ہوئے شاہ صاحب نے اس پر پانی ڈالا تو وہ بری طرح چیخنے لگی اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کے پورے وجود میں آگ لگ گئی اور اس کی بھیانک چیخوں سے پورا گھر گونج اٹھا۔ تھوڑی ہی دیر بعد اس درخت میں بھی خود بخود آگ لگ گئی اور وہ بھی جل کے بھسم ہو گیا۔ فجر کی اذانیں شروع ہو چکی تھیں۔ وہ دونوں حصار سے باہر آ گئے۔ صبرینہ بھی، جو کب سے اندر بیڈ روم میں مقید تھی، ان کے پاس چلی آئی۔ بیٹا، اب تم لوگوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، اب اس چڑیل کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ ان کی بات پر وہ دونوں تشکر بھری نگاہوں سے شاہ صاحب کو دیکھنے لگے۔ بیٹا،
ایک بات یاد رکھنا، مصائب سے گھبرا کے بھاگا نہیں جاتا، ان کا ڈٹ کے مقابلہ کیا جاتا ہے، اور مقابلہ بھی رب کے کلام سے کیا جاتا ہے۔ شاہ صاحب کی بات پر وہ شرمندہ سے ہو گئے۔ تم سے پہلے بھی جو لوگ تھے وہ لوگ بھی ڈر کے بھاگ گئے ادھر سے، جبکہ برائی سے ڈر کے جتنا بھاگو وہ برائی بہادر ہو کر بڑی ہوتی جاتی ہے۔ تبھی وہ چڑیل آہستہ آہستہ پورے گھر پر حاوی ہو گئی، حالانکہ تم لوگوں کے پاس بہت بڑی طاقت تھی قرآن پاک کی، جس کی مدد سے تم لوگ اتنی پریشانیوں کا شکار نہ ہوتے۔ خیر، تم لوگوں کو اس نیک روح کا احسان مند ہونا چاہیے جس نے تمہاری بچوں کو اس چڑیل سے بچانے کی کوشش کی۔ شاہ صاحب کی بات پر وہ دونوں ناسمجھی سے انہیں دیکھنے لگے۔ کون شاہ صاحب؟ ہاشم بولا۔ ندرت، جو صدیق کے ہاں ملازمہ تھی اور اس چڑیل کا شکار بنی تھی، مگر اس نے تم لوگوں کا بہت ساتھ دیا۔ ان کی بات پر وہ دونوں دنگ رہ گئے کہ ندرت مر چکی تھی اور ایک روح تھی۔ وہ شاہ صاحب کے ساتھ آگے بڑھنے لگے تو لان میں ان کی نگاہ ندرت پر پڑی، جو کہ ان لوگوں کو مسکراتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ شکریہ ندرت۔ سبرینا کے لب دھیرے سے ہلے اور وہ گالوں پر بہتے آنسو صاف کرتے ہوئے اسے دیکھنے لگی، پھر وہ سب پر الوداعی نظر ڈالتے ہوئے مسکراتے ہوئے ہوا میں تحلیل ہو گئی۔ لاسٹ میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ جب بھی کوئی نیا گھر یا کوئی پلاٹ خریدیں تو پہلے اس کے متعلق معلومات حاصل کریں، اور اگر آپ کسی بھی وجہ سے ایسا گھر خرید چکے ہیں تو پھر اللہ سے مدد حاصل کریں، قرآن کریم کی تلاوت اور نماز کی پابندی کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔